बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सैयदा किरण रशीद है और मेरा ताल्लुक़ डिविजनल पब्लिक स्कूल एंड इंटरमीडिएट कॉलेज के शोबा इस्लामियात से है। अज़ीज़ तलबा और तालबात, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि आप सबको बेहतरीन सेहत की हालत में रखे, आमीन। आज हमारा जमात सोएम की इस्लामियात की दरसी किताब का लेक्चर नंबर 3 है। आगे बढ़ने से पहले हम लेक्चर नंबर 2 का जायज़ा लेंगे। हम सबक झूठ से इज्तनाब में पढ़ चुके हैं। झूठ तमाम बुराइयों की जड़ है। झूठ बोलने वाले पर अल्लाह ताला की लानत है। झूठ बोलने वाले के रिस्क में इजाफा नहीं होता। झूठ बोलने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। और घर के काम में मैंने आपको अगले सबक की पढ़ाई की ताकीद की थी, जो आप यकीनन कर चुके होंगे। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे सबक चोरी से इज्तनाब, सबक से मुतल्लिक सवालात के जवाबात, मारूजी सवालात। अब आप अपनी इस्लामियात की दरसी किताब का सफ़ा नंबर 67 खोल लें और साथ में पेंसिल भी रखें ताकि आप मुश्किल अल्फाज के मायने लिख सकें। पहले हम सबक के तदरीसी मकासद जान लेते हैं। इस सबक के मुताले के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो चोरी का मतलब समझ सकें, चोरी करने के नुकसानात जान सकें, चोरी करने की सज़ा के बारे में जान सकें, अमली ज़िंदगी में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हुस्ना पर अमल कर सकें। अब हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। हमारा सबक है चोरी से इज्तनाब, और इज्तनाब को आप अंडरलाइन कर लें। इज्तनाब का मतलब होता है परहेज़ करना, यानी चोरी से परहेज़ करना और बचना है। हम अपने पिछले सबक में देख चुके हैं कि हमारा मज़हब इस्लाम हमें अच्छी आदात को अपनाने और बुरी आदात को छोड़ने का हुक्म देता है। इसलिए प्यारे बच्चों, अब हम देखेंगे कि अच्छी और बुरी आदात कौन सी होती हैं। जैसे सच बोलना अच्छी आदत है, लेकिन झूठ बोलना बुरी आदत है। आपस में प्यार और मोहब्बत से रहना अच्छी आदत है, लेकिन लड़ाई झगड़ा करना बुरी आदत है। इसी तरह बगैर इजाज़त किसी की चीज़ ना उठाना अच्छी आदत है, लेकिन इजाज़त के बगैर किसी की चीज़ उठा लेना यानी चोरी करना बुरी आदत है। तो जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा आज का सबक भी चोरी के बारे में है, तो सबसे पहले हम चोरी का मतलब जान लेते हैं। प्यारे बच्चों, किसी का माल बगैर इजाज़त के उठा लेना चोरी कहलाता है। जैसे अब्बू की जेब से बताए बगैर पैसे निकाल लेना, आपा के परस से चुपके से बिस्कुट निकाल लेना, अपनी सहेली की किताब बगैर इजाज़त उठा लेना और घर ले जाना, ये भी चोरी कहलाता है। तो बच्चों, जब आप अब्बा के पैसे, आपा के बिस्किट या सहेली की किताब बगैर इजाज़त उठा लेते हैं तो उनको तकलीफ़ पहुंचती है। इसलिए किसी का माल चुरा लेना सख्त नापसंदीदा हरकत है और इस वजह से चोरी करने पर सज़ा भी मिलती है। प्यारे बच्चों, चोरी किसी कीमती चीज़ की हो, जैसे सोना या चांदी, या मामूली चीज़ की हो, जैसे पेंसिल कलर या रबड़, ये सरासर बुराई है। आपको मालूम है चोरी करने वालों को कोई अच्छी नज़र से नहीं देखता, सब उसको बुरा समझते हैं। चोरी करने वाले के घर वाले भी परेशान रहते हैं, उनको भी सब लोग बुरा भला कहते हैं। प्यारे बच्चों, जिस काम से किसी को तकलीफ़ पहुँचे उसकी सज़ा भी बड़ी होती है। इसलिए हमारे मज़हब इस्लाम में चोरी करने वाले के लिए सख्त सज़ा रखी गई है, यानी चोरी करने वाले के हाथ काट देने का हुक्म है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान पाक में, वस्सारिकु वस्सारिकातु फ़क़्तऊ ऐदियहुमा, तर्जमा, और जो कोई चोर मर्द हो या औरत, उनके हाथ काट डालो। अब मैं आपको हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से इंसाफ का वाक़या सुनाती हूँ। मदीना मुनव्वरा में एक मरतबा एक बाअसर और मालदार औरत ने चोरी कर ली। ये मुकदमा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश हुआ।
الزام ثابت ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلامی احکام کے مطابق اس چور عورت کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا۔ اس عورت کی سزا معاف کرانے کے لیے کئی لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سفارش کی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سزا برقرار رکھی۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پیارے تھے، انہوں نے بھی اس کی سفارش کی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی سفارش قبول نہ کی، بلکہ انہوں نے اس چیز کا حکم دیا کہ اس عورت کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں۔ اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم سے پہلی قومیں اسی لیے تباہ و برباد ہو گئیں کہ ان میں جب کوئی بڑا آدمی جرم کرتا تھا تو اسے سزا نہیں دی جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ گواہ ہے کہ اگر میری بیٹی بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ بھی کاٹ دیتا۔ اس سے معلوم ہوا کہ چوری بہت بری حرکت اور بہت بڑا جرم ہے، اسی لیے اس کی سزا بھی سخت رکھی گئی ہے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے انصاف پسند تھے، اس لیے ہمیں بھی ان کے طریقے کو اپنانا چاہیے انشاءاللہ تعالی۔ اب ہم چوری کے نقصانات دیکھیں گے۔ چوری کا پہلا نقصان یہ ہے کہ چوری کی عادت انسان کو نکما بنا دیتی ہے، یعنی چور خود سے کوئی کام نہیں کرتا بلکہ اس موقع کی تلاش میں رہتا ہے کہ کسی کا مال چرا لے۔ چوری کا دوسرا نقصان یہ ہے کہ چور اپنی عزت کھو دیتا ہے، یعنی کوئی بھی چور پر اعتبار نہیں کرتا اور نہ ہی اس کی عزت کرتا ہے۔ اس لیے آپ سب وعدہ کریں کہ آپ کبھی کسی کی چیز بغیر اجازت نہیں اٹھائیں گے اور اچھی عادات کو اپنائیں گے نا انشاءاللہ تعالی۔ تو بچوں، یہ تھا ہمارا سبق چوری سے اجتناب۔ اب ہم سبق کا اعادہ کریں گے۔ پیارے بچوں، چوری سے اجتناب پڑھنے کے بعد ہمیں یہ سبق حاصل ہوا ہے کہ چوری جیسے برے کام سے بچنا ہے، ایک دوسرے کی چیزوں کی حفاظت کرنی ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنانا ہے۔ اب ہم مشقی کام میں مختصر سوالات و جوابات کو دیکھیں گے۔ آپ کے سبق کا پہلا سوال ہے، چوری سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہے، کسی دوسرے کا مال اس کی غفلت میں چھپ کر حاصل کر لینا چوری کہلاتا ہے۔ سبق کا دوسرا سوال ہے، اسلام میں چوری کی کیا سزا ہے؟ اس کا جواب ہے، اسلام میں چوری کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے۔ آپ کے سبق کا تیسرا سوال ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چوری کرنے والے کے متعلق کیا ارشاد فرمایا؟ اس کا جواب ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم سے پہلی قومیں اسی لیے تباہ و برباد ہو گئیں کہ ان میں جب کوئی بڑا آدمی جرم کرتا تھا تو اسے سزا نہیں دی جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ گواہ ہے کہ اگر میری بیٹی بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ بھی کاٹ دیتا۔ اب ہم معروضی سوالات کو دیکھیں گے، جن میں ہمارا پہلا سوال ہے، خالی جگہ پر کریں۔ آپ سب بچوں نے یہ سبق سنا بھی ہے اور آپ کے ہاتھ میں پینسل بھی ہے، اس لیے آپ خود سے ساتھ ساتھ خالی جگہ کو حل کریں گے۔ ہمارا پہلا جملہ ہے، کسی کا مال چھپ کر حاصل کر لینا چوری کہلاتا ہے۔ ہمارا دوسرا جملہ ہے، چور محنت سے خود کوئی کام نہیں کرتا۔ تیسرا جملہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چور عورت کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا۔ چوتھا جملہ ہے، چوری کی بری عادت انسان کو نکما بنا دیتی ہے۔ اب ہم درست بیان کے سامنے ٹک اور غلط کے سامنے کراس کا نشان لگائیں گے۔ پہلا جملہ ہے، دوسروں کا مال ان کی موجودگی میں حاصل کر لینا چوری ہے، غلط۔ دوسرا جملہ ہے، چور محنت و مشقت سے مال حاصل کرتا ہے، ایسا تو نہیں ہے، چور تو بغیر محنت کے مال حاصل کرتا ہے، اس لیے یہ غلط ہے۔ تیسرا جملہ ہے، اسلام میں چوری بہت بڑا جرم ہے، بالکل ایسا ہی ہے، تو یہ درست ہے۔ چوتھا جملہ ہے، صرف قیمتی چیز چوری کرنا برائی ہے، بالکل نہیں، ہر طرح کی چوری کرنا برائی ہے، تو یہ بھی غلط ہے۔ پانچواں جملہ ہے، بڑے آدمی کو چوری کرنے پر سزا نہیں دینی چاہیے،
ایسا تو نہیں ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو بڑے آدمی کو بھی سزا دی تھی، تو یہ جملہ بھی غلط ہے۔ الحمدللہ، اس طرح سے ہمارے مشقی سوالات، معروضی سوالات سارے مکمل ہو گئے ہیں اور آپ سب نے اس کو ساتھ ساتھ حل بھی کیا ہوگا۔ بالکل ایسا ہی ہے نا؟ شاباش، بارک اللہ۔ اب ہم گھر کا کام دیکھیں گے۔ مشقی سوالات کاپی پر لکھیں، مشقی سوالات یاد کریں، تمام اسباق کی دہرائی کریں۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔